نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن ينصركم الله فلا غالب لكم وَإِن يَخْذُلْكُمْ فَمَنْ وَالَّذِي يَنْصُرُكُمْ مِنْ بَعْدِهِ وَعَلَى اللَّهِ وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ اسلام کے بنیادی, بنیادی قائد, قائد, قائد میں سے قائد ایک یہ بھی, بھی ہے کہ اللہ تعالی جو چاہے, جو چاہے کر سکتا, سکتا, سکتا ہے اس کی مرضی کے خلاف کچھ بھی نہیں ہو سکتا وہ چاہے تو اسباب, اسباب کے بغیر, بغیر ہی سب کچھ کر دے, دے اور وہ نہ چاہے تو اسباب کے ہوتے ہوئے بھی کچھ نہیں ہو سکتا وہ چاہے تو بے سر و سامان لوگوں کو شاندار فتح اور عزت نصیب ہو اور وہ نہ چاہے تو ایٹمی طاقت رکھنے والا ملک بھی دنیا کے سامنے کاسا لیے دلیل ہوتا رہے یہ عقیدہ پختہ ہونا ضروری ہے اتنا ضروری اور باعث برکت ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی شہزادی کو یہ کلمات سکھائے سبحان اللہ و بحمدہی لا قوت الا باللہ ما شاء اللہ کان و ما لم یکن اللہ پاک اللہ تعالی پاک ہے اور سب خوبیاں اسی کے لیے ہیں قوت اور طاقت اللہ کی مدد سے ہی ہے اللہ نے جو چاہا وہ ہو گیا اور جو اس نے نہیں چاہا وہ نہیں ہو سکتا فرمایا جس نے یہ کلمات صبح کے وقت کہہ لیے وہ شام تک محفوظ رہے گا اور جو شام کو یہ کلمات کہہ لے صبح تک اس کی حفاظت کی جائے گی اللہ اکبر اللہ اکبر ویسے تو ہر حالت میں اللہ پاک کی مدد ہی پر نظر ہونی چاہیے مگر عمومی طور پر آسائش و سکون میں انسان غافل ہو جاتا ہے اور جب مشکل پیش آتی ہے غفلت کا پردہ ہٹتا ہے تو یک سوئی سے رب تعالیٰ کی یاد کرتا ہے اور اس کی مدد سے امیدیں بانتا ہے غافلوں کا ذکر کرتے ہوئے رب تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَإِذَا أَنَعَمْنَا عَلَى الْإِنسَانِ أَعْرَضَ بَنَعَا بِجَانِبِهِ وَإِذَا مَسَّهُ الشَّرُّ فَذُو دُعَائِنْ عَرِيدٍ یعنی جب ہم آدمی پر احسان کرتے ہیں تو منہ پھیر لیتا, لیتا ہے, ہے شکر, شکر کرنے سے مو پھیر لیتا, لیتا ہے ہے اور اپنی طرف, طرف سے دور ہٹ جاتا دلاتا ہے دلاتا یعنی اللہ, اللہ, تعالی اللہ تعالیٰ کی جو, جو یاد ہے یاد الہی سے تکبر کرتا ہے اور جب اسے تکلیف پہنچتی ہے تو لمبی چوڑی بہت زیادہ دعائیں کرتا ہے اس وقت مسلمان عالم بالخصوص اہل پاکستان جس صورت حال سے دو چار ہیں رب تعالیٰ کی طرف سے مدد کے بغیر بہتری کی کوئی صورت نظر نہیں آتی حکمرانوں کا اپنے مفادات کی خاطر اسلام اور مسلمانوں کی پرواہ نہ کرنا کفار کا متحد ہو کر اسلام اور مسلمانوں کے خلاف منصوبے بنانا پاکستان میں حالیہ سیلاب سے متاثرین کی بدحالی قادیانیوں اور دیگر اسلام دشمنوں کی بڑھتی ہوئی سرگرمیوں پر مسلمان حکمرانوں کی خاموشی وغیرہ سبھی امور اتنے خطرناک ہیں کہ نصرت الہی کے بغیر امید کی کوئی کرن نظر نہیں آتی بالخصوص ستمبر کا مہینہ رب تعالیٰ کی مدد یاد دلاتا ہے 6 ستمبر انیس سو پینسٹھ کو بھارتی فوج کی طرف سے اچانک ست حملے کے موقع پر اہل پاکستان جس طرح محفوظ رہے یہ اللہ تعالیٰ کی مدد کے بغیر ممکن ہی نہیں تھا اسی طرح بیرونی سرپرستی کے باوجود سینکڑوں عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شہادتوں کے بعد سات ستمبر انیس سو چوہتر کو پاکستانی پارلیمنٹ میں کادیانیوں کو غیر مسلم اقلیت قرار دیا یہ بھی غیبی مدد کا ہی نتیجہ تھا تو اللہ پاک ہمیں اپنی مدد سے ہمکنار کرے اللہ پاک ہماری مدد فرمائے اور ہمارے اوپر جو مصیبت آئی ہے اللہ پاک اس سے ہمیں نجات عطا فرمائے آمین بجاہ الامین صلی اللہ علیہ وسلم